بنایا
صاحب میری بڑی کچھ کسی بھی اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جناب کی آمد اور صاحب کی جلوہ گری چودھری صاحب تشریف فرما ہے، باؤ جی تشریف فرما ہے، بخاری صاحب تشریف فرما ہے، میاں صاحب تشریف فرما ہے، شوکت علی صاحب، سبحان اللہ، یہ محفلوں کی جان ہے، سچی بات ہے. اللہ تعالیٰ شریف صابری صاحب ماشاء اللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ حافظ صدیق صاحب گجرات سے تشریف لائے ہوئے ہیں، میاں اخلاق صاحب ماشاء اللہ روح رواں الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے. تو میں مختصر وقت کے لیے یاد کر رہا ہوں کہ سمجھا نہیں آدم چشتی صاحب، آدم چشتی اللہ Yeah.
شادی ہے موسیٰ بھی ہے یوسف بھی ہے پر میرے آقا تو گائے دادے کیوں تو عیسیٰ بھی ہے موسیٰ بھی ہے یوسف بھی ہے پر تو گائے دادے تو میرے آقا تو کائنات
کے جہاں میں کے پھر آئے
صاحب نے کہا پھر